جبکہ قرآن کی نظر میں فاسق و فاجر و کافر کون ہے؟ وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ کہ جو اللہ کی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں، وہی تو فاجر ہیں، وہی تو فاسق ہیں، وہی تو ناہنجار ہیں، غدار ہیں، سرکش ہیں، باغی ہیں۔ آپ کو پتہ ہی نہیں،